السلام علیکم. آج کے ولاگ کرتے ہیں شروع. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج میں ہاسپٹل پہنچا ہوں پہلے سے ہی, تو ہاسپٹل سے ہی ولاگ شروع کرتے ہیں. بس اس کی صفائی کا کام چل رہا ہے, ابھی انشاءاللہ ایک دو دن میں اس کی افتتاح کرنی ہے, پھر آپ کو اس کی افتتاح کی بھی سرمنی دکھائیں گے. باقی سب کچھ ریڈی ہو گیا ہے, بس افتتاح اس کی باقی ہے. The next day. یہ ہمارا المصطفیٰ ٹرسٹ ریڈی ہو گیا, آج اس کی اوپننگ ہو رہی ہے. یہ مسجد کا مینار ہے. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة
پہلے دن جو دھوپ دیے تھے وہ بھی جانتا ہے اور آخری دن جو نے